امریکی کانگریس میں کشمیریوں کے حق کے خود ارادیت کی گونج ایک بار پھر سنائی دی۔ امریکی کانگریس نے ایک مرتبہ پھر کشمیریوں کے حق کے خود ارادیت کے حق میں آواز اٹھاتے ہوئے بھارت کو باور کروایا کہ بھارت حقوق کے خود ارادیت سے دستبردار نہیں ہو سکتا ہے۔ واشنگٹن میں امریکی کانگریس کے رکن ٹام لینٹوس کے انسانی حقوق کمیشن نے 5 اگست کے بعد مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر سماعت کی تھی، جس میں کشمیریوں کے سسواب رائے کے حق کی غیر معمولی حمایت کی گونج دہائیوں میں شاید پہلی مرتبہ سنائی تھی۔ امریکی کانگریس کی انسانی حقوق کمیٹی نے بھارت کو باور کروایا کہ وہ کشمیریوں کے حق خود ارادیت سے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ اوہایو یونیورسٹی میں مرکز برائے قانون و انصاف نے اپنے اختتامی کلمات میں مسئلہ کشمیر اٹھاتے ہوئے پینل کو یاد کروایا کہ 70 برس سے اقوام متحدہ سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق کشمیریوں کو استصواب رائے کے ذریعے ان کے سیاسی مستقبل کا تعین کرنے کا موقع نہیں دیا گیا۔ ہیلی کے بیان پر بھارتی نیاد امریکی کالم نگار سنندا وشست برہم ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ رائے شماری کبھی نہیں ہو سکتی، کیونکہ نہ تو بھارت نہ پاکستان یہاں تک کہ چین بھی اپنے کنٹرول میں موجود علاقے خالی نہیں کرے گا جو استصواب رائے کے لیے ضروری ہے۔